اور سن تو کا ڈر گیا تیرا سارا خاندان لیا یہیں مارو ہے یہ اکیلا ہی کافی ہے میدان میں یہ چھتری ہے کیوں بھائی جنتا صحیح بات ہے غلط ہے ارے اس کا مچھر کا کیا مارنا ارے مارا ہلو چلا سنگھ پہلوان ایک مچھر آدمی کو ہجڑا بنا دیتا ہے ہم اپنا پرچے خود دیں گے تم دو بےمان شہر میں ہو جاؤ تمہیں پیسہ پہلوان کو ملے نہ ملے کیوں بے جنتا ہمارا نام ہے ٹھاکر چلا سنگھ سری گنگا میں پھانسی والی گلی چلا دو والا محلہ مکان نمبر 420 بھائی تاری مارتے کر کوئی آدمی کہتا ہے کہ میں اندر سے 420 ہوں ہم باہر سے کہتے ہیں ہم 420 ہیں کئی یہاں بیٹھے اندر سے کالے ہیں باہر سے گورے ہیں تم بیٹھ جاؤ تمہاری شکل اچھی نہیں ہے کب سے کل سے ٹکرے ہو سارے خاندان کا ستیہ ناش کر دیا بھول گئے تم اپنا وہ نہیں بتایا آپ نے کسائیوں والا محلہ آپ چاہتے ہو پیسہ مانگتے ہو آپ پانچ میں لے کے بیٹھ جاتے ہیں ہم لگاتار 4 گھنٹہ کھانے پر رہتے ہیں تو کچھ تو محنت ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے چڑھا سے تو کشتی جو دہاڑی کرتا ہے 12 گھنٹے کام کرتا ہے اس کو 300 روپے ملتے ہیں تم شام کو 3000 دے دو اکٹھے کر کے 4 گھنٹے میں کیوں بھائی صحیح بات ہے صحیح ہر بھائی ایسا ہے کمیٹی سے گزارش ہے اگر ایک گانا لگ جائے تو مزہ آ جائے ہم گانے میں ناچ ہم گانے میں لڑتے ہیں ہر بار میں تیرے پیچھے پیچھے آ گیا لگا دو یا سات سمندر پار میں تیرے پیچھے پیچھے یا سپنا چودھری کا گانا لگا دو تیری آنکھ کا یہ کاجل ہیلو کامنٹ والا لگا کے سپنا چودھری کا ان کی بوا لگتی ہے وہ لگا دو بھائی سپنا چودھری کی بوا لگتی ہے لگا دو بھائی گانا وہ ارے جہاں کا تو آ گئی وہ کشتی کا بارہ منٹ رہے ہیں تیرا مہمان نئے زمانے کی نئی فصل ہے اے باہر